ایک فرمائش آپ کی پوری کر کے پھر جیسا حضرت کا حکم ہوگا اسی حساب سے پروگرام چلایا جائے گا. ایک کلام میں آپ کی فرمائش پتواؤں بلا جگ رہا ہے سنیں. آپ کو شمس ہوتہا سنیں. کتنے لوگ ہیں جو بول کے سنیں گے؟ بول کے سنو گے؟ بول کے سنو. آپ شمس ہوتہا آپ بد جوت جا آپ شمس ہوتہا آپ بد جوت جا نام ایسا سہانا کسی کا نہیں نام ایسا سہانا کسی کا نہیں کعبے کی چھاؤں ہے نور کا گاؤں ہے کعبے کی چھاؤں ہے نور کا گاؤں ہے ایسا پیارا گھرانا کسی کا نہیں ایسا پیارا گھرانا کسی کا نہیں ایسا پیارا گھرانا ایسا پیارا نواسا کسی کا نہیں ایسا پیارا گھرانا کسی کا نہیں جب کہ آدم نہ تھے ان کا پتلا نہ تھا جب کہ آدم نہ تھے ان کا پتلا نہ تھا اور فرشتوں نے بھی ایسا سوچا نہ تھا اور فرشتوں نے بھی ایسا سوچا نہ تھا راز حسن نبی پر پردہ پڑا یعنی اللہ نے کچھ بتایا نہ تھا عرش پر آپ کا نور تھا جل بگر عرش پر آپ کا نور تھا جل بگر نام اتنا پرانا کسی کا نہیں نام اتنا پرانا کسی کا نہیں آپ شمس الضحیٰ آپ بدر الدجا نام ایسا سہانا کسی کا نہیں ریت کی آگ پر تن جلایا گیا ریت کی آگ پر تن جلایا گیا پھر بھی چھوٹا نہیں دامن مصطفیٰ پھر بھی چھوٹا نہیں دامن مصطفیٰ کوئی شکوا شکایت نہ کوئی گلا نہ ملا جو بھی دنیا میں وہ سہ لیا جیسے نام بلال اور عشق نبی جیسے نام بلال اور عشق نبی ایسا کوئی دیوانا کسی کا نہیں ایسا کوئی دیوانا کسی کا نہیں آپ شمس الضحیٰ آپ بدر الدجا نام ایسا سہانا کسی کا نہیں مصطفیٰ جان رحمت پیرا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پیرا کو سلام شمع بزم شمع بزم ہدایت پہ شہر یار اے غم تاج دار حرم شہر یار اے غم تاج دار حرم نو بہار شفاعت پہ لاکھوں سلام نو بہار
سے آزم امام تو قابلوں کا غوث آزم قاجل پہشان قدرت پیلا شان کربلا کی زمین اور امام حسین کربلا کی اس شہید محبت پیلا شہید مجھ سے خدمت کے خود سی کہیں ہاں رضا مجھ سے ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پیلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہ یا نبی سلام علیکم یا رسول سلام السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ السلام علیکم یا نور من نور اللہ وعلی آلک و صحابک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرات دعا یہ غذا ہے